کہ جو آدمی کسی شرعی عذر کی وجہ سے اگر روزہ چھوڑ دیتا ہے تو اسے اس روزے کی قضا دینی ہے رمضان کے بعد، ہاں کفارہ اس کے تعلق سے نہیں دینا ہے۔ شرعی عذر سے کیا مراد ہے، پہلے اس کی آپ تفصیل جان لیں تاکہ بات کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ شرعی عذر سے مراد ہے کہ انسان عارضی طور پر بیمار ہو، جس بیماری سے اسے شفا یابی کی امید ہو۔ ایسے ہی انسان سفر پر نکلا ہو، عورتیں حید یا نفاس کی حالت میں ہو، وغیرہ وغیرہ۔ تو اس صورت میں انسان کو چاہیے کہ وہ روزہ چھوڑ دے، بعد میں اس کی قضا کر لے۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید سورہ بقرہ کی آیت نمبر 184 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، کہ تم میں سے کوئی آدمی بیمار ہو یا حالت سفر میں ہو تو اسے چاہیے کہ اور دنوں میں یہ گنتی پوری کر لے، یعنی رمضان کے جو روزے وہ چھوڑ رہا ہے ان روزوں کی بعد میں قضا کر لے۔